الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے کرم نال اگر سورہ نساء نہ گیا بار حکم کرسا جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بڑا سونا لوکاں نے نہیں رکھیا جنہاں کی پہلے حکم دیتا گیا سا کہ اپنے ہاتھ جنگ تو روکی گنا اور نماز پڑھنے رہے اور زکاة دینے رہے، جو مسلمانہ کی شروع حکم سا. پھر جس لئے پر جہاد فرض ہویا تو بعض لوگ انہیں جو لوکاں کو اس طرح ڈرن لگے جس طرح کہ اللہ کو ڈرنا چاہیے بلکہ اس سے زیادہ، اور منہ منہ چاخر سر کیا اللہ تو پر اتنی جلدی اساں پر جہاد کیوں فرض کری چھوڑیا، تھوڑی تو اور مدت مدت کی مہلت دیتی ہے پیغمبر انہیں کیا آخر چھوڑو، دنیا نا فائدہ بہت تھوڑا ہے اور اچھی چیز تو پرہیزگار ہی نہیں ایک نیک آدمی واسطے نجات ہے آخرت ہے، اور تو پر تاکہ نے برابر ظلم نہیں ہونے لگا. اے جنگ کو ڈرنے والے ہو تو سر کرے بھی رہے ہو، موت اس کی آ کے ریسی پاؤں سو بڑے بڑے محلان کی چیری ہو، ان لوگوں کے کوئی فائدہ پہنچنا تو آخرے کہ اللہ ان طرف ہوئے ہیں، اگر کوئی خدا نہ خاصہ کوئی نقصان پہنچنا تو آخرے نہیں پاک سر سر نوزو بلّہ یہ تو سی بہت ہوئے تو سر آخر شروع کہ خوشی اور غم سب اللہ ان طرف ہوئے ہیں. انہیں لوگوں کی کیا ہوئی گیا یہ گل بھی نہیں سمجھتی ہے شروع. اے آدم کی اولاد تو جو فائدہ پہنچے اللہ ان طرف ہوئے اور جو نقصان پہنچے اور تیری اپنی شامت اعمال نہیں بہت ہوئے. اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اصل کے لوگوں سے ہدایت سے پیغمبر بنا کے بھیجا ہے، اور اس بات میں اللہ ہی گواہ کافی ہے. جو شخص رسول کی فرمداری کر سی بے شک اس اللہ نے فرمداری کی تھی، اور جو رسول نے فرمانی کر سی ہے پیغمبر تو سنا کیوں نہ پر خالی نگہبان بنا کر نہیں بھیجا گیا، تو سنا کام خالی پیغام دینا ہے. اور یہ لوگ منہ تو لے آخنے کہ آپ کی فرمداری دل تو منظور ہے، لیکن جس میں تسان کو چلے گشنے پہلے جو بعض لوگ راتی تسان نے بارے مشورے کر تسان خلاف مشورے کرنے ہیں، اور جو مشورے کرنے ہیں اللہ انہوں کے لیے کمنا انہوں نے کوئی خیال نہ کرو، اللہ پر بھروسہ رکھو اور اللہ ہی کافی کارساز ہے. بھلا یہ قرآن اس غور کیوں نہیں کرنے؟ اگر اللہ نے اس واقعے سے غور نہ کلام ہو غیر تو اس نے بہت سارے بہت سارے اختلافات ہونا، اور جب انہوں نے کول کوئی امر یا امن یا خوف کی خبر پہنچنی تو اس کی مشہور کرنا شروع کر دینے، اور اگر اس کی پیغمبر یا اپنے سرداروں کو کھڑنا تو تحقیق کرنے والا تحقیق کری کے نال، اور اگر اس پر اللہ نہ فضل اور اس کی مہربانی نہ ہو غیر تو کچھ لوگوں کے علاوہ سب شیطان نے پیچھے فرمنا شروع کری دینا. پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تسان اللہ کی راہ چڑھو، تسان اپنے سوا کسی ذمہ دار نہیں ہو، اور مومنہ کی بھی ترغیب دیو قریب ہے کہ اللہ کافران کی لڑائی جی کافران والے بند کری چھوڑے، اور اللہ لڑائی نے اعتبار میں بہت سخت ہے اور اللہ سزا نے لحاظ بھی بہت سخت ہے. اور جو شخص نے نیک گل نہیں سفارش کرنا تو اس نے اس نے سواب جو حصہ مل سی، اور جو بری گل نہیں سفارش کر سی اس کی اس نے ذاب جو حصہ مل سی، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنا ہے. اور جس میں جب تمہیں کوئی دعا دے یعنی کہ سلام کرے تمہیں کوئی دعا دے جو آپ نے سو اس سے بہتر کرنے اسے دعا دعا دو تو سو اس سے بہتر سلام اس کی ہو، یا انہیں الفاظ سے دعا دو بے شک اللہ ہر چیز پر اصحاب کے نیا نا آخر السلام علیکم صاحب وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ اس تو بہتر جواب دیجیے، کم از کم اس الفاظ اتنے الفاظ جا. اللہ وہ معبود برحق ہے جس نے سوا کوئی مبادت میں لائق نہیں، وہ قیامت ہے دن تمہیں سارے کی ضرور جمع کر سی، اور اللہ تو بڑھ کر اپنی گل نہ سچا اور کون ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.